अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम क्लास 8th इंग्लिश की जो पोइम नंबर 7 है रिंकल्स, आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। और रिंकल्स जो होते हैं, रिंकल्स हम कहते हैं झुर्रियों को, लेकिन इस पोइम में रिंकल्स का जो माने है वो झुर्रियाँ नहीं है, बल्कि रिंकल्स का माने है कुर्बानियाँ। अब हम सेंट्रल आइडिया की तरफ बढ़ेंगे। Mothers make infinite sacrifices for their children, including even giving up all they possess. माँ अपने बच्चों के लिए बेशुमार कुर्बानियाँ देते हैं। इन कुर्बानियों में वो सब कुछ होता है जो उनके पास होता है। यानी कि शायर का के कहने का मतलब ये है कि अगर माँ के पास कुछ कोई भी चीज़ हो तो वो उस चीज़ को भी अपने बच्चे के लिए रखती हैं, पेश रखती हैं। The toll of such sacrifices is heavy. इन कुर्बानियों ऐसी कुर्बानियों का वज़न और कीमत बहुत है। Children need to appreciate and reciprocate motherly love. बच्चों को चाहिए कि वो माँ के प्यार की कदर करे और बदला चुकाए। The poem relates the sacrifices a woman makes while on the path of motherhood. ये नज़म बयान करती है उन कुर्बानियों को जो एक औरत उठाती है जब वो माँ बनने की रास्ते पर होती है। यानी कि जब एक लड़की की शादी होती है, शादी के बाद जब एक लड़की को बच्चा होता है और फिर हम उसको लड़की नहीं, उसको हम माँ कहते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये सेंट्रल आइडिया समझ में आ गया होगा। फिर से मैं समराइज़ करूँगा। माँ अपने बच्चों के लिए बेशुमार कुर्बानियाँ देते हैं। माँ अपने बच्चों को हर कोई चीज़ देती है जो उनके पास होता है। इन कुर्बानियों की कीमत, इन कुर्बानियों का वज़न बहुत भारी होता है। बच्चों को चाहिए कि वो माँ के प्यार की कदर करे और बदला चुकाने की कोशिश करे। ये नज़म बयान करती है उन कुर्बानियों को जो एक औरत उठाती है जब वो माँ की हालत में होती है। मुझे उम्मीद है अब आपको समझ में आ गया होगा। अब हम पोइम की तरफ बढ़ेंगे। पहले स्टैंजा में My mother, making bold today, I began to count wrinkles on your face. क्या बता रहा है? मेरी माँ, आज हिम्मत करते हुए मैं शुरू करता हूँ गिनना तुम्हारे चेहरे की झुर्रियाँ, कुर्बानियाँ। शायर के कहने का मतलब ये है, शायर अपनी माँ से बता रहा है, मेरी माँ, आज मुझ में हिम्मत आ गई है, आज मजबूर हुआ हूँ मैं, आज मैंने आपके चेहरे पर आपकी कुर्बानियाँ गिनना शुरू किया। आज मैंने आपके चेहरे पर आपकी झुर्रियाँ, आपकी कुर्बानियाँ गिनना शुरू किया, काउंट शुरू किया। दूसरे स्टेंजा में One wrinkle of the time when your father uprooted you from the backyard of his house to plant you in the courtyard of others. क्या बता रहा है? एक झुर्री, एक कुर्बानी उस वक्त की जब तुम्हारे बाप ने तुमको निकाला, यानी कि आपकी शादी की, जब तुम्हारे बाप ने तुमको अपने आंगन से निकाल कर और दूसरे के आंगन में लगा दिया। यानी कि शायर के कहने का मतलब ये है, एक कुर्बानी आपने उस वक्त उठाई जब आपके बाप ने आपको निकाला, अपरूटेड यू, निकाला, फ्रॉम द बैकयार्ड ऑफ हिज हाउस, अपने मकान के आंगन से निकाला, टू प्लांट यू इन द कोर्टयार्ड ऑफ अदर्स, और दूसरे के आंगन में लगाया। यानी कि शायर का कहने का मतलब ये है कि एक कुर्बानी, शायर अपनी माँ से बता रहे हैं, माँ आपने एक कुर्बानी उस वक्त उठाई जब आपके बाप ने आपकी शादी की। उस वक्त क्या होता है, यानी कि वो एक लड़की को शादी के वक्त अपना घर छोड़ना पड़ता है और दूसरे के घर में जाना पड़ता है। यानी कि उस वक्त उस लड़की पर क्या बीती होगी। उस वक्त उसे अपने माँ बाप, अपने वो भाई बहन छोड़ने पड़ते हैं। एक किस्म की कुर्बानी ही वो देती हैं। यही शायर बता रहा था, एक कुर्बानी आपने उस वक्त उठाई जब आपके बाप ने आपको निकाला अपने घर के आंगन से, अपने घर से निकाल कर दूसरे के घर में लगा दिया।
آپ کی شادی کی اس وقت ماں آپ نے ایک قربانی اٹھائی. تیسرے سٹنزا میں One wrinkle of that time when I nourished myself on your blood and grew in your womb. ایک قربانی اس وقت کی جب میں نے خود کی پرورش کی تمہارے خون سے اور میں بڑا ہوا تمہارے رحم میں. شاعر کے کہنے کا مطلب یہ ہے، شاعر اپنی ماں سے بتا رہا ہے One wrinkle of that time، ایک قربانی اس وقت آپ نے ماں اٹھائی جب میں آپ کے خون پر پل رہا تھا، بڑھ رہا تھا، اور آپ کی جو پیٹ ہے آپ کی پیٹ میں پل رہا تھا. اس وقت بھی بہت ساری تکلیفیں ماں کو جھیلنی پڑتی ہیں، یعنی کہ ہم ایسے کہتے ہیں جب پریگننسی کی حالت میں ماں ہوتی ہے، ایک عورت ہوتی ہے، اس وقت بہت ساری تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اٹھنے بیٹھنے میں تکلیف ہوتی ہے، وہ تکلیفیں بھی ماں برداشت کرتی ہے. یہی شاعر کے کہنے کا مطلب ہے. اب چوتھے سٹنزا میں Another wrinkles when I sucked from your breasts the comeliness of your face. کیا بتا رہا ہے؟ ایک اور قربانی، ایک اور جری اس وقت کی جب میں نے تمہاری چھاتی سے دودھ پیا اور جو تمہارے چہرے کی خوبصورتی تھی وہ کم ہوتی گئی. شاعر کے کہنے کا مطلب یہ ہے، شاعر اپنی ماں سے بتا رہا ہے، اے ماں، ایک اور قربانی آپ نے اس وقت اٹھائی جب میں آپ کی چھاتی سے دودھ پی رہا تھا اور میرے دودھ پینے سے جو آپ کے چہرے کی خوبصورتی تھی وہ کم ہوتی گئی. اس وقت آپ نے وہ قربانی اٹھائی. اب پانچواں سٹنزا، ففتھ سٹنزا Still another wrinkle when a girl took me away from you. ایک اور قربانی اس وقت کی، ایک اور جری اس وقت کی جب ایک لڑکی نے مجھے آپ سے دور لے گئی. جب ایک لڑکی مجھے آپ سے دور لے گئی اس وقت آپ نے ایک اور قربانی اٹھا لی. شاعر کے کہنے کا مطلب یہ ہے، شاعر اپنی ماں سے بتا رہا ہے، اے ماں، جب آپ لوگوں نے میری شادی کی، شادی کے بعد جب میری زندگی میں ایک لڑکی آ گئی تو اس کے بعد اس لڑکی نے مجھے آپ لوگوں سے الگ کیا. اس لڑکی نے مجھے آپ لوگوں سے الگ کیا، اپنی ماں سے الگ کیا. تو آپ سے الگ ہونے کے بعد، لڑکی کی وجہ سے آپ سے الگ ہونے کے بعد اس وقت بھی آپ نے ایک اور قربانی الگ کی. ہمیں احساس ہونا چاہیے، ہم ابھی بچے ہیں، ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ جب ماں باپ ہماری پرورش کرتے ہیں اچھی طریقے سے تو پھر شادی کے وقت جب ہماری زندگی میں ایک لڑکی آتی ہے تو ہمیں اس وقت اپنی ماں کو الگ نہیں کرنا چاہیے. یہ میری ایک ریکویسٹ ہے، پلیز. اب سکس سٹنزا کی طرف ہم بڑھیں گے. Mother, my mother, taking courage in my hands today, I am seeking under the skin of your wrinkless echo. کیا بتا رہا ہے؟ ماں، میری ماں. Mother, my mother. ماں، میری ماں. Taking courage in my hands. میں ہمت کرتے ہوئے، مجبور ہوتے ہوئے میں ڈھونڈ رہا ہوں تمہارے جھریوں کے جلد کے نیچے ایک لڑکی. شاعر کے کہنے کا مطلب یہ ہے، شاعر اپنی ماں سے یہ بتا رہا ہے، میری ماں، آج مجھ میں ہمت آ گئی ہے، آج میں مجبور ہو گیا ہوں کہ میں آپ کے قربانیوں کے نیچے، آپ کی جو یہ جھریاں ہیں، آج آپ کمزور ہو گئی ہو، میں آپ میں وہی لڑکی ڈھونڈنا چاہتا ہوں جب آپ ایک چھوٹی سی لڑکی تھی. وہی لڑکی میں آپ کی جھریوں کے نیچے دیکھنا چاہتا ہوں. آج آپ لڑکی نہیں ہو، آج آپ ماں ہو، لیکن میں آپ میں وہی لڑکی ڈھونڈنا چاہتا ہوں جب آپ چھوٹی تھی. آگے کیا بتا رہا ہے؟ Who was suppressed, who celebrate Radhi festival with fondness, who went to the Tawi to immerse Radhi seedlings and bath during the Navratras, who played hopscotch and the game of pebbles. اوپر اس نے بتایا، میں آپ کی جھریوں کے نیچے ایک لڑکی کو ڈھونڈنا چاہتا ہوں. اب کیا بتا رہا ہے؟ Who was suppressed، میں اس لڑکی کو ڈھونڈنا چاہتا ہوں جس کو دباؤ ڈالا گیا.
جس کے ساتھ زبردستی کی گئی، جو راتیں تہوار منایا کرتی تھی خوشی سے، شوق سے، جو دریائے تاوی میں راتیں پودے ڈبانے کے لیے جاتی تھی، جو نوراترا کے دوران نہایا کرتی تھی، جو الگ الگ قسم کی کھیلیں کھیلا کرتی تھی، ہاپس کچ گیم جو کھیلا کرتی تھی، جو کنکریاں کی کھیل کھیلا کرتی تھی، میں اسی لڑکی کو آپ کی جھریوں کے نیچے ڈھونڈنا چاہتا ہوں۔ اے ماں، اے ماں، آج آپ میں جھریاں ہیں، آج آپ کمزور ہو گئی ہو، میں آپ میں وہی لڑکی تلاش کرنا چاہتا ہوں جب آپ چھوٹی لڑکی تھی، جس کو دبایا گیا، جو کبھی کھیلا کرتی تھی الگ الگ قسم کی کھیلیں، میں وہی آپ میں ڈھونڈنا چاہتا ہوں۔ اب آگے کیا بتا رہا ہے 7th اسٹینزا میں، I will bring for you everything, colors for Radhi, tinsel for your dupatta, colorful pebbles from across the Tavi, become that girl mother just for a day۔ کیا بتا رہا ہے؟ ماں، ماں، میں تمہارے لیے لاؤں گا ہر چیز، I will bring for you everything، میں تمہارے لیے لاؤں گا ہر چیز، رادھے کے رنگ، تمہارے دوپٹے کے لیے چمکتے ہوئے دھاگے، اس کے علاوہ وہ رنگ برنگی کنکریاں، دریائے تاوی کے اس پار سے، وہ لڑکی بن جاؤ صرف ایک دن کے لیے، ماں صرف ایک دن کے لیے وہی لڑکی بن جاؤ جب آپ چھوٹی تھی، جب آپ الگ الگ قسم کی کھیلیں کھیلا کرتی تھی خوشی سے، جب آپ آزادی سے اپنی زندگی گزارا کرتی تھی، وہی لڑکی بن جاؤ ماں، میں دیکھنا چاہتا ہوں وہی لڑکی بن جاؤ صرف ایک دن کے لیے، صرف ایک دن کے لیے۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ جو پوئم ہے یہ آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی، لیکن اب ایک ریکویسٹ ہے، پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا۔